اولا بکمال ہی بالغ الاولا بکمال ہی قشفت حجاب جمال ہی. پانچ مصرے ہیں میرے مگر توجہ استیج کی جانب رہنی چاہیے. پانچ مصرے پڑھ رہا ہوں, کسی شخص کی توجہ ادھر ادھر نہ ہو. آج کی رات بات سے آغاز کر رہا ہوں کہ بالغ الاولا بکمال ہی قشفت حجاب جمال ہی حسنت سمیع خصال ہی. تین مصرے لکھے شیخ سعدی شرازی نے. پہلا مصرہ بالغ الاولا بکمال ہی, دوسرا مصرہ کشفت حجاب جمال ہی, تیسرا مصرہ حسنت سمیع خصال ہی. پڑھے لکھے دوست تشریف فرما ہے. چار مصرے ہو تو ربائی مکمل ہوا کرتی ہے, تین کا کچھ نہیں. ردیف قافیہ ختم, الفاظ ختم, شیخ سعدی شرازی چوتھا مصرہ تلاش کرتے ہیں. چوتھا مصرہ مکمل نہ ہوا, آقا کو یاد کرتے کرتے سعدی کی آنکھ لگتی ہے, سعدی کی آنکھ لگتی ہے, مدینے کے تاجدار کی سواری چل پڑتی ہے. میرے کریم آقا سعدی کے ہاں جلوگر ہوئے, حکم فرمایا, ارشاد فرمایا, سعدی تو مجھے یاد کر رہا تھا, بات کیا ہے؟ سعدی تو مجھے پکار رہا تھا, بات کیا ہے؟ سعدی تو مجھے یاد کر رہا تھا, بات کیا ہے؟ شاہ جیونا والو میری جان دیکھنا ذرا, شیخ سعدی شرازی حضور کی زیارت کر کے آقا کا مکھرا دیکھ کے عرض کرتے ہیں, آقا ایک نعت لکھی ہے مکمل ہو رہی. تیرے اور میرے نبی نے فرمایا سعدی پڑھ تو صحیح, سعدی حضور کا چہرہ دیکھ کے عرض کرتے ہیں کہ بالغ الاولا بکمال ہی کشفت تجا بجمال ہی حسن جمیعوں کے سال ہی. کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے سعدی کے لب رکے. تیرے اور میرے نبی نے فرمایا سعدی کیوں نہیں کہتا کہ صلو علیہ وآلہ شفت جا بجمال ہی حسن جمیلوں کے سال ہی. سعدی کے لب رکے, آقا نے ارشاد فرمایا سعدی کیوں نہیں کہتا کہ صلو علیہ وآلہ. پھر اسی لیے شاعر بولا کہ قطرہ قطرہ درود پڑتا ہے, ارے قطرہ قطرہ درود پڑتا ہے, ذرہ ذرہ درود پڑتا ہے, میرے آقا کی ذات پر سائم میرا اللہ درود پیش. یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حضور کو پکارنا چاہتا ہے. چھوڑیے اسے, آج کی رات کون آقا کو پکارنا چاہتا ہے؟ ذرا دونوں ہاتھ اٹھائیے, ایسے چدروں سے باہر نانا آپ کو حضور کی ولادت کا واسطہ. کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے, اٹھائیے دونوں ہاتھ ایسے بلند کیجیے نا, دونوں ہاتھ لہرا لہرا کے پڑھو یا رسول اللہ. یا رسول اللہ یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا, بگڑے بھی تو دیتا ہے بنا محمد یا رسول اللہ. چلو میں
شہر شاہ جیونا والوں آپ کو شاہ جیونا کی درگاہ کا واسطہ دیتا ہوں, آج میں آپ کو حسین کے کربلا کا واسطہ دیتا ہوں. آقا کو پکارنے والے آؤ ایک لمحے کے لیے ہاتھ غازی عباس کے کٹے بازوؤں کو سلام پیش کرنے کے لیے. اب بھی کسی کا ہاتھ نیچے رہا نا تو پھر اس کا مقدر, مگر دونوں ہاتھ بلند, میں نے غازی عباس کا واسطہ لیا ہے, دونوں ہاتھ کی پانچ بجملہ کھولیے ذرا اور ایک بار ہاتھ جتنی سپیڈ سے لہرا سکتے ہو لہرائیے ذرا, لہرائیے نا, لہرا کے بولو یا رسول اللہ, رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, مگر انجمن طلبا اسلام شاہ جیونا شہر کی پوری ٹیم کے لیے شعر پڑھ رہا ہوں, اور آج شاہ جیونا شہر کی اس دھرتی پہ پڑھ رہا ہوں, مگر پتا چل جائے کہ آج جشن کی رات ہے. میں ایک بڑی ایسا ماحول بناؤں انجمن طلبا اسلام والے, اللہ کرے اللہ انہاں دیاں ماواں نو مدینے لے جائے, مگر ایک بڑی جڑے بندے نے گوڈیاں تو ہاتھ موڈیاں تے نہیں لے آندے, میں کہنا گوڈیاں تو موڈے تے موڈیاں تو اینج غازی عباس نو سلام پیش کرن واسطے ایک بڑی کوئی کھڑا ہے یا کوئی بیٹھا ہے نا, نام سارے غازی عباس دے نوکر بن جاؤ, ایک بڑی اٹھاؤ دوویں ہاتھ اس طرح ملن, کیمرے والا بھائی ذرا کیمرہ پیچھے, چاہے کوئی شخص کھڑا ہے مگر ہاتھ دونوں بلند چاہیے مجھے, کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے. کیمرے والا بھائی ذرا نوکری کرو, مجھے وہ ہاتھ دکھاؤ جو جشن کی رات میں اٹھتا نہیں, اٹھائیے دونوں ہاتھ اور آپ کو حضور کی ولادت کا واسطہ, ایک مرتبہ ہاتھ بلند کر کے جتنی سپیڈ سے لہرا سکتے ہو لہرائیے ذرا, لہرا لہرا کے بولو یا رسول اللہ, رسول اللہ, مائک سے جدا ہو رہا ہوں کہ سردار جو بھی منگنا درے فاطمہ تو ماں, سردار جو بھی منگنا سردار
وآلہ